صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اس ویڈیو میں میں آپ کو حمل کی حفاظت کے دو روحانی علاج بتاؤں گا، دونوں میں سے آپ کوئی بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ عز و جل حمل محفوظ رہے گا. نمبر ایک، لا الہ الا اللہ 11 بار کسی رکابی یا کاغذ پر لکھ کر دھو کر عورت کو پلا دیجئے، انشاءاللہ عز و جل حمل کی حفاظت ہوگی. جس عورت کو دودھ نہ آتا ہو یا کم آتا ہو، انشاءاللہ عز و جل اس کے لیے بھی عمل مفید ہے. چاہیں تو ایک ہی دن پلائیں یا کئی روز تک روزانہ ہی لکھ کر پلائیں، ہر طرح سے اختیار ہے. نمبر دو، یا حیو یا قیوم 111 بار کسی کاغذ پر لکھ کر حاملہ کے پیٹ پر باندھ دیجئے اور ولادت کے وقت تک باندھے رہیے، ضرورتاً کچھ دیر کے لیے کھولنے میں حرج نہیں، انشاءاللہ عز و جل حمل بھی محفوظ رہے گا اور بچہ بھی صحت مند پیدا ہوگا. مزید وظائف جاننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. جزاکم اللہ خیر.